عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ سائڈ روز یہ میمس شان بشان سویت تبدیلی آئی یہ چیز کہ اس لار زاس پانچ پہ زاس چودہ یوت اشفاق صوب یا مطلب یوت نبر نیران پولیٹیکل ایکٹیوسٹ بھی رہے ہیں اور سوشل ایکٹیوسٹ بھی رہے ہیں، آج دونوں کے لیے ہم نے یہ میٹنگ آج جو رکھی ہے لار میں، ان کا حق بھی ہے کیونکہ آپ کے والد صاحب میرے والد صاحب کے ساتھ ہی رہے، بالکل، اور غلام نبی کو مبارک، اس کا بھی حق ہے نا، ان کا غلام احمد صاحب فاروق صاحب یہ پہل کر ونس تین چیزن من دون ڈائن ورین من ایز ایم ایل اے ون بہ گڈ اور اس تعمیر ترقی اس لارس من کر ضرورت لوکن ہن سو ہر کس میسر چن حض تو اس لیے بس فضل کرنا سی دہ وری مے سی پکن کرو رش حکم خدا ہے آپ قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ گاندربل کا مقصد کیا، سری نگر کا مقصد کیا، مقصد کیا شوپین کا مقصد کیا، بڈگامہ کا مقصد کیا لار وقت میں ایک گرینڈ الائنس ہوگا جموں کشمیر میں، خصوصاً کشمیر میں، اور جو یہاں پہ انتخابی یہاں عمل اس وقت ہے اس میں سارے پارٹیاں شامل ہوں گی، اور ایک کاز کے لیے جموں کشمیر کی بقا کے لیے، یہاں کے تشخص کے لیے، یہاں کی ڈیولپمنٹ کے لیے، یہاں کی بے روزگاری پہ قابو پانے کے لیے، جو آج تک 70 سالوں میں غلط ہوا اس کو ٹھیک کرنے میں ایک یہاں پہ گرینڈ الائنس بنے گا۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جو گرینڈ الائنس میں جو بھی کینڈیڈیٹ سامنے آئیں گے تینوں کی تینوں سیٹیں گرینڈ الائنس کو یہاں جو کشمیر کی خصوصاً ملیں گی، اور جو لوگ دن میں ہی منگیری لال کے حسین سپنے دیکھ رہے ہیں اور جو جن میں ایروگنس دودھ صاف جھلکتی ہے ان کو پتہ چلے گا کہ لوگ آج کیا چاہتے ہیں اور لوگ اچھے اور برے میں آج فرق سمجھتے ہیں۔